खुदाम यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में मैं सलाम पेश करता हूँ एंड वेलकम बाइबल एफजीए बाइबल कॉलेज के इन ऑनलाइन कोर्सेस में आपको खुशामदीद कहता हूँ। और मेरा ईमान है कि ये कोर्सेस आपके लिए बरकत का बाइस बन रहे हैं और आप इनसे बहुत कुछ सीख रहे हैं। मेरा कोर्स जो है ये न्यू टेस्टामेंट एक्सेजीसिस है और ये गलेशियंस और जूड दोनों खतूत के अंदर मैं नॉट ए वेरी कॉम्प्रिहेंसिव लेकिन हम बड़ा जामे लेकिन कंसाइज तरीके से मैं इसको पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि हम बेसिक्स ऑब्जेक्ट जो है कि आप न्यू टेस्टामेंट एक्सेजीसिस को समझें, न्यू टेस्टामेंट एक्सेजीसिस को सीखें, न्यू टेस्टामेंट एक्सेजीसिस के प्रिंसिपल्स को सीखें और हम जो आयात की तशरीह कर रहे हैं उसको समझ सकें कि किस तौर से हम आयत की तशरीह करते हैं, किस तरह उसमें से थियोलॉजी निकालते हैं, किस तरह उसमें से अकीदे बनाते हैं, किस तरह मतन और टेक्स्ट को पढ़ते हैं और हम किस तौर से एक्सपोजिशन या एक्सेजीसिस की तरफ मूव होते हैं। सो एक्सेजीसिस टू एनालाइज द टेक्स्ट क्रिटिकली और मतन के अंदर से बात को निकालने की हम कोशिश कर रहे हैं ताकि हम मतन या टेक्स्ट के साथ पूरा इंसाफ कर सकें। तो 5 लेक्चर्स आपने मेरे सुने हैं। आज जो है वो 6ठा लेक्चर है और आज भी हम तफसीर ही पर रहेंगे और ग्रामेटिकल एनालिसिस भी करेंगे और मज़ीद आयात को देखेंगे कि हम इसमें से क्या पौलुस रसूल में क्या मज़ीद सिखाना चाह रहा है। सो लेट्स प्रे ताकि होली स्पिरिट हमारी मदद करे, होली स्पिरिट हमारी हेल्प करे और हम बेहतर तौर पर इससे सीख सके। लेट्स प्रे। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से ऐ बाप हम तेरे सामने आते हैं ताकि तेरे कलाम मुकद्दस की जब हम तशरीह कर रहे हैं, मिल के सीख रहे हैं, तेरा पाक रूह हमारी मदद करे और हम बेहतर तौर पर एक्सेजीसिस कर सके, हम बेहतर तौर पर इसकी तफसीर समझ सके। हम तेरे मुसन्नफीन जिनको तूने अपने पाक रूह से गाइड किया और उन्होंने कलाम मुकद्दस को तहरीर किया, हम मिलकर उनकी सोच को समझ सकें ताकि एक बेहतर थियोलॉजी बना सकें और तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। इब्लीस की सारी कुव्वतों को, इब्लीस की सारी पावर्स को यीशु मसीह नासरी के नाम से हम कैंसिल करते हैं और दुआ करता हूँ मैं कि तेरा पाक रूह हमारी भरपूर मदद और रहनुमाई करे, तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। यीशु मसीह के जलाली नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन एंड आमीन। आज हम आयत नंबर 6 या 6 वर्स पर आज हम खुदा के कलाम को समझेंगे और इसकी एक्सेजीसिस करने की कोशिश करते हैं। पौलुस रसूल जब ये खत लिख रहा है तो इस खत का जो कॉन्टेक्स्ट है, कॉन्टेक्स्ट या सियाको सबाग ये है कि पौलुस रसूल की जो टीचिंग है उसको चैलेंज किया जा रहा है। पौलुस रसूल ने जो अकायद दिए थे गिरजे को वो चैलेंज किए जा रहे हैं। यहूदी खसूसी तौर पर पौलुस रसूल के साथ एक बड़ी गलत सोच में पड़े हुए हैं और वो ये कह रहे हैं कि जो कुछ भी पौलुस कह रहा है ये गलत कह रहा है। फिर वो ये भी कह रहे हैं कि पौलुस रसूल को किसी भी रसूलों ने अपॉइंट नहीं किया और पौलुस रसूल खुद से ही कहता जा रहा है कि मैं रसूल हूँ, खुद से ही अपनी बातों को पेश कर रहा है, जिसकी वजह से इस कलीसिया के अंदर जो मसाइल चल रहे हैं वो ये चल रहे हैं कि वो इन तमाम डॉक्ट्राइन्स से फिर रहे हैं और किस्म की तालीमात की तरफ चले जा रहे हैं जो खुसूसी तौर पर यहूदी देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें से खतने पर बड़ा एम्फोसिस हो रहा है कि बच्चों के खतने होने चाहिए, भले वो मसीही हैं तो भी खतना बहुत ज़रूरी है। अगर किसी का खतना नहीं होता तो वो निजात नहीं पाएगा। ये टीचिंग चर्च के अंदर इन हो गई है। इसके बाद तहारत, आराम हलाल के तसव्वुर, दूसरे लफ्जों में जितना भी यहूदी दीन है वो उसको फर्ज करार दे रहे हैं कि ये करना बहुत ज़रूरी है। सो दिस इज द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द टेक्स्ट कि आपको सियाको सबाग की समझ होनी चाहिए कि मसला क्या चल रहा है, जिस मसले के जवाब में पौलुस जो है ये खत तहरीर कर रहा है। और गो एक बड़े चैलेंज का सामना है पौलुस को और लेकिन पौलुस नहीं चाहता कि वो टीचिंग जो खुदावंद ने उसको दी, जो जिसके बारे में खुद खुदावंद यीशु मसीह उस पर जाहिर हुए
اور یسوع مسیح نے اس کو ظاہر ہو کر بتایا اور کہا کہ میں اس لیے تجھ پر ظاہر ہوا ہوں تاکہ تو غیر قوموں کے لیے میرا چناؤ ہے. تو پالوس اس کے ساتھ کمپرومائز نہیں کر رہا. پالوس چاہتا ہے کہ جو ٹیچنگ، جو باتیں روح القدس کے وسیلے سے خداوند یسوع مسیح کی معرفت اس تک پہنچی ہیں وہ ایز اٹ از کلیسیا تک جائیں. تو یہ ہمارا کانٹیکس تھا جو جس کا جاننا بڑا ضروری تھا. اب ہم 6 آیت کے اوپر آتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کس طور سے پالوس ان کو بیان کر رہا ہے. پالوس کہتا ہے 6 آیت میں، میں تعجب کرتا ہوں کہ جس نے تمہیں مسیح کے فضل سے بلایا اس سے تم اس قدر جلد پھر کر کسی اور طرح کی خوشخبری کی طرف مائل ہونے لگے. دیکھا میں نے جو آپ کو کانٹیکسٹ بتایا تھا اس کو وہ تعجب کر رہا ہے. گریک میں یہ ترجمہ جو گریک ہے وہ تھومیزو in Greek, Thomazo, hoti, hutos, taxios, metatithesti, abo, to, kalisantos, humas, en, chariti, charisto, is, heteron, o angelions. Okay, so I will try to translate direct from the Greek so that you can understand. آپ سمجھ سکے اور ہم ترجمہ بھی چیک کر سکے کہ آیا یہ کیا اوریجنل رائٹر ہمیں کہنا چاہ رہا ہے. So Thomazo is a present indicative active tense ہے اور is a verb اور is a verb اور it means I astonished, I am astonishing, میں مسلسل حیران ہو رہا ہوں. I'm continually upset, I'm continually worried. Why is he continually worried? Hoti utos taxios. Taxios mean quickly. Taxios means an adverb. Taxios is an adverb. Hoti, so that it's telling us something. Hoti, hutos is also adverb. So you quickly, what quickly happened? You are so quickly, I astonished, I am worrying. پالوس کہہ رہا ہے میں مسلسل اس ٹینشن میں سے گزر رہا ہوں. present indicative active tense ہے and is the first person singular ہے. is a grammatically sense ہے اور present indicative active tense کا مطلب ہے facts. آپ کو پتا mood indicative اور mood جب indicative ہوتا ہے تو it means it's facts اور reality پر بات ہو رہی ہے. facts پہ بات ہو رہی ہے. کس facts پہ بات ہو رہی ہے؟ Metatisesti is a present indicative tense and is a middle voice. Is a middle voice. Present indicative active tense is a middle voice. Metatithemi. Tithemi stand. You are going to be stand not with that teachings. So metatithemi, that you yourself are not standing or not agreeing or not accepting, بلکہ ڈسرٹ ہو گیا. اب دور جا رہے ہو, بہت زیادہ دور چلتے جا رہے ہو. So it is also a verb, is a passive voice, a middle voice, is a middle voice, second person middle voice tense. Or is there also present indicative tense and it's a middle voice. It's a me form, you know that it's a me form. اور پالوس کہہ رہا ہے کہ بہت جلد you are quickly astonishing, it's very astonishing, I'm continually upset.
کہاں سے ہو گئے ہو؟ اپو ٹو کیلیسانٹوس. کیلیسانٹوس is also present. It's an aorist participle active tense. And an aorist participle active tense is absolutely is an adjectival conditions because there is a definite article. The one. Apo to Kelisantos humas in chariti. Apo to Kelisantos. Okay. The one having called. The one having called. You were called. Khalio. You were called. You were called. جس کے تحت آپ بلائے گئے تھے، آپ اس خوشخبری سے، آپ اس ٹیچنگ سے، ہوماز ان خیریٹی، اس گریس کے تحت. سو میں تعجب کرتا ہوں جس نے تمہیں مسیح کے فضل سے بلایا ہے. ایبسولوٹلی کافی حد تک یہ ٹرانسلیشن کریکٹ ہے، اوریجنل ٹیکسٹ کے ساتھ میچ کر رہی ہے اور جو متن ہے اس کے ساتھ بھی ایگریڈ کر رہی ہے. تمہیں کیلیسانٹوس، لیکن سم ٹائم گرامیٹیکل جب ہم چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہوتے ہیں تو بعض دفعہ ظاہر اردو کے جو گرامر ہے وہ فرق ہے اور جو گریک کی جو گرامر ہے وہ فرق ہے. اور گریک گرامر کے اندر جو بعض دفعہ گرامیٹیکل چیزیں ہیں وہ انگریزی بھی اس کو کیچ نہیں کر پاتی، اور چونکہ انگریزی بھی اس کو کیچ نہیں کر پاتی اس لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایکسیجیسس کے اندر اوریجنل ٹیکسٹ کو گرامیٹیکل انالائز کرنا بہت ضروری ہے تاکہ متن کا پتہ چل سکے کہ رائٹر کیا کہنا چاہ رہا ہے. سو نیو ٹیسٹمنٹ ایکسیجیسس کا بڑا چیلنج یہ ہوتا ہے ٹو ڈگ آؤٹ، ٹو فائنڈ آؤٹ دا میننگ فرام دا ٹیکسٹ. ایکس ایگو out of the text, not insert your meaning in the text but take out from the text. اور میں نے اس کے لیے آپ کو سجیشن دیا تھا کہ try to use the Sheen Bible اور مطالعاتی اشاعت for اردو، اور ایف اے بروس کی کتاب کو بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، اس کو بھی آپ دیکھیں. اس کے علاوہ ولیم میکڈونلڈ کی کتاب آپ لازمی اس کی تشریح اور ترجمہ لیں، اور یوز اینی اسٹڈی بائبل، NIV اسٹڈی بائبل، اور نیٹ اسٹڈی بائبل از آلسو ون آف دا ویری گڈ. آپ نیٹ اسٹڈی بائبل کا بھی استعمال کریں آن لائن تاکہ آپ کو تشریح کی سمجھ آئے کہ واٹ دا رائٹر وانٹ ٹو سے، اور ہم اس کو انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ what is the exegetical understanding of the text. Now, اس فضل سے تم اتنی جلدی پھر گئے، میں تعجب کرتا ہوں. ہوماس اینڈ خیریٹی، جس فضل میں تم بڑے تھے، اور چینج ہو کر کیا ہو گیا؟ کس سے؟ کس کے فضل سے؟ خیریٹو. خریسٹو mean Christ is heteron او Evangelion. O کا مطلب good, Evangelions mean the gospel, the good news. Heteros دو الفاظ ہوتے ہیں گریک میں، heteron اور elos. Elos کا مطلب ہوتا ہے کہ same attributes, same essence، لیکن اپنی پرسنالٹی میں ڈفرنٹ. جبکہ ہیٹروس کا مطلب ہوتا ہے پرسنالٹی میں بھی ڈفرنٹ، یعنی اپنی نیچر میں بھی ڈفرنٹ اور اپنے معنی میں بھی ڈفرنٹ، سیپریٹ. تو ہیٹرون او اینگیلیون اٹ مین ٹوٹلی ڈفرنٹ گاسپل، ٹوٹلی ڈفرنٹ. اٹس ٹوٹلی چینج گاسپل. اٹ از change in nature, it is change in its essence, it is change in its notes, it is change in its outline. Astonishing. چرچ کو آج بہت بڑا خطرہ یہی ہے کہ بہت سارے خادم پریچر ایسے ہیں، they are not hard worker، اور وہ متن اور ٹیکسٹ پر کام نہیں کرتے. بہت ساروں کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ وہ اوریجنل لینگویج ہی نہیں جانتے.
اگر اوریجنل لینگویج کو وہ انٹرلینئر سے کاپی کر بھی لے تو ان کو گرامر نہیں آتی، کیونکہ انہوں نے گریک نہیں پڑھی ہوتی. کیونکہ انٹرلینئر تو صرف آپ کی پارسنگ میں چلے مدد کر رہی ہے، کیونکہ ایپس کے اندر ایک ہمارے پاس فیسیلٹی یہ ہے کہ ہمیں اس کی جو پارسنگ ہے وہ سمجھ آ جاتی ہے. لیکن پارسنگ سمجھ کر ہم معنی نکالتے ہیں، گرامیٹیکل پوزیشن سمجھتے ہیں، جس کے لیے باقاعدہ طور پر گریک لینگویج کا جاننا اور پڑھنا ضروری ہے. کیونکہ جب تک آپ گریک لینگویج نہیں پڑھیں گے یو کین ناٹ انڈرسٹینڈ دا ٹیکسٹ. دیٹ از دا مین تھنگ. سو ضروری ہے کہ ہم اس کو انڈرسٹینڈ کریں. تو اس لیے میرے عزیزو، my dear students and all the listeners, there is a problem. اور بہت سارے متن اور ٹیکسٹ کو بدل دیتے ہیں. پالوس تعجب کر رہا ہے. It is not exegesis, it is eisegesis. کہ you are going to even change totally you are going to change the things. اور کنگ جیمز ورژن میں لکھا ہے I marvel that you are so soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. Okay, next study Bible میں لکھا ہے I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you by the grace of Christ and are following a different gospel. You are going to change the gospel. So sad. اور ان اردو ٹیکسٹ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ کانٹیکسٹ کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ کیا مسئلہ چل رہا ہے. کچھ آیات ہیں جن کو آپ فردر اسٹڈی کے لیے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم رومیو اس کا پہلا باب اور اس کی 4 آیت دیکھیں، اور خداوند یسوع مسیح کی ذات کے بارے میں چیلنج ہے جو یہاں پہ ہے. دیر آر سم کراس ریفرنسز، اور آپ اس کو پرسنلی طور پر نوٹ کر لیں، اور اس کے بعد جب آپ خود سیلف اسٹڈی کریں تو ان کا استعمال آپ کریں. پالوس رسول اسی طرح غلطیوں اور اس کا 4 باب اور اس کی 20 آیت کے اندر پالوس کیا کہتا ہے؟ جی چاہتا ہے کہ اب تمہارے پاس موجود ہو کر اور طرح سے بولوں، کیونکہ مجھے تمہاری طرف سے شبہ ہے. سچویشن کافی خراب ہے چرچ کے اندر، کیونکہ ڈاکٹرائن بدل گئی ہیں، لوگوں کے عقیدے بدل گئے ہیں، یہاں تک کہ لوگ پالوس پر بھی اب اعتماد نہیں کر رہے کہ وہ واقعہ ہی رسول ہے. اور نقصان یہ ہو رہا ہے کہ جو ٹیچنگ پالوس رسول نے اس کلیسیا کو دی تھی، ساری کی ساری وہ ٹیچنگز کو بدل کے رکھ دیے. تو کہتا میرا جی تو یہ چاہتا ہے کہ تمہارے، کیونکہ پالوس ایبسولوٹلی اس وقت وہاں نہیں ہے، جو جب یہ خط وہ لکھ رہا ہے تو پالوس رسول تو وہاں نہیں ہے. اب پالوس وہاں نہیں ہے، اس لیے وہ کہتا ہے جی چاہتا ہے کہ اب تمہارے پاس موجود ہو کر اور طرح سے بولو، کیونکہ مجھے تمہاری طرف سے شبہ ہے، مجھے پورا شک ہے کہ تم مسیح کو چھوڑ دو گے، تم ان عقیدوں کو چھوڑ دو گے، تم ان ڈاکٹرائن کو چھوڑ دو گے جو رسولوں نے دی. آج اس کی اگر اپلیکیشن کریں ماڈرن دور میں تو یہ چرچ کو، آپ کو پتا لبرلزم سے چرچ کو کتنا خطرہ ہے. میں نے بتایا انجیل مقدس کی تفاسیر اس طریقے سے لوگ کرتے ہیں، بالکل متن بدل کے رکھ دیتے ہیں. ہماری جو حمد و ثنا ہے، جب ہم حمد و ثنا کرتے ہیں، کتنے گیت ہیں حمد و ثنا جو تھیولوجیکل غلط ہیں، جن کی تھیولوجی ہی غلط ہے، وہ بائبل مقدس کے مطابق ہے ہی نہیں، اور چرچ ان کو گا رہا ہے، چرچ ان کو سنگ کر رہا ہے. بہت سارے خادم ہیں جو کلام مقدس پیش کرتے ہیں لیکن ان کو گریک نہیں آتی، ان کو گرامیٹیکل انالیسس نہیں آتا،
उनको एक्सेजीसिस का नहीं पता, उनको एक्सपोजिटरी प्रीचिंग का नहीं पता, उनको पता नहीं कि किस तौर से खुदावंद के कलाम को पेश, उन्होंने कोई किताबें नहीं पढ़ी, इल्मुल वाज तक नहीं पढ़ा, हर्मेनौटिक्स का नहीं पता, इल्मुल तफसीर के प्रिंसिपल्स और कायदों का नहीं पता, तो प्रॉब्लम तो हो गई। तो ये चैलेंज चर्च के अंदर चला गया कि जैसे पौलुस कह रहा है कि जी चाहता है कि अब तुम्हारे पास मौजूद होकर और तरह से बोलूं, क्योंकि मुझे तुम्हारी तरफ से शुबा है, तुम्हारी तरफ से शुबा है। व्हाट शुबा? शुबा यह है कि कहीं आप बदल ना जाए। क्यों? क्योंकि उसने ये खत जेल से लिखा, ही वॉज इन प्रिजन, और चूंकि ही वॉज इन प्रिजन और रिसीविंग एन इंफॉर्मेशन, और ये जो इंफॉर्मेशन वो ले रहा है, ये इंफॉर्मेशन के ऊपर वो डिस्कस कर रहा है, बात कर रहा है। पहला बाप और 7वीं आयत में वापस आए, गलतियों पहला बाप 7 आए। मगर वो दूसरी नहीं, अलबत्ता बाज ऐसे हैं जो तुम्हें घबरा देते हैं और मसीह की खुशखबरी को बगाड़ना चाहते हैं। देख रहे, हु उक एस्टिन एलो, इट्स नॉट अनदर, एमी टिनेस एसन हॉय ट्रासोंटेस हुमास काय थेलोंटेस मेटा metastrepissai to euangelion to Christo. So, a very strong knot. शुरू में वो इसको वो not, it is not another, it's not another, मगर वो दूसरी नहीं, it's not another. Allo, मैंने बताया था ना कि allos जो है, there are 2 Greek words, and one is allos and number 2 is heteros. So heteros mean totally change, totally change, totally change, जो कंटेंट है मैसेज के टोटली बदल दी है, और जो एक्सपोजिशन है अंदर वो भी टोटली चेंज है। सो हेटेरोस मीन टोटली चेंज, टोटली डिफरेंट, जबकि एलोस जो है इट मीन्स the nature of the message is different, but the essence is same, content are same as the Paul teachings, जिस तरह के पौलुस रसूल टीचिंग दे रहे। सो अंडरस्टैंड करें आप स्क्रीन पे कि there is an allos colored, ऊपर देखिए लिखा, मगर वो दूसरी नहीं, जबकि if someone creating a trouble, tresantons sontes, is a trust, is also a present participle active है, that is present participle active, and its nominator is masculine plurals, or is an adjectival, the one. Someone creating a panic in the church, और क्या पैनिक्स कर रहे हैं कि कह रहे हैं कि पौलुस की जो टीचिंग है वो वैलिड नहीं है, इट्स नॉट वैलिड, मगर पौलुस उसका दफा करके कहता है मगर वो दूसरी नहीं, एंड यूजिंग द वर्ड एलोस एडजेक्टिव के तौर पे यूज करता है, इज एन एडजेक्टिव एलोस, but it's not allos. If
tenacious anyone is troubling you, whom ask you, if anyone is troubling you, or and what is trying to do metastrepsai is also a verb, and it's an infinitive case, it's an infinitive aorist infinitive active tense. So mood यहाँ पे जो लगा हुआ वो infinitive है, और thalontes mean thalos है, I desire and wish. So they are desiring and they are wishing. What they are wishing? They are going to change, to pervert. They are going to change and pervert. What they are going to change and pervert? The verb, infinitive, metastripsai, okay, metastripsai is an aorist infinitive, is an aorist infinitive active, और infinitive केस आप जानते हैं कि जब infinitive mood लग जाता है तो it is tell us about something is continue going on, okay, और action जो है वो non stop है और मसलसल है, okay, so and they are wishing, thalontes, desiring, wishing to pervert, to change the evangelion to Christo, the gospel of Jesus Christ. They are trying to change the gospel of Jesus Christ. This is the text. They are trying to change the essence of the gospels. Very serious matter کہ رسولوں نے جو تعلیم دی ہے, خصوصی طور پر پالوس نے جو تعلیم دی ہے, اس متن کو یہ چینج کر رہے ہیں. They are trying to change the essence. Serious matter. دوسرا کرنتھیوں اور اس کا 11 باب اور اس کی 4 آیت میں کراس ریفرنسز سے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. کیونکہ جو آتا ہے اگر وہ کسی دوسرے یسوع کی منادی کرتا ہے جس کی ہم نے منادی نہیں کی, یا کوئی اور روح تم کو ملتی ہے جو نہ ملی تھی, یا دوسری خوشخبری ملی جس کو تم نے قبول نہ کیا تھا, تو تمہارا برداشت کرنا بجا ہے. کیونکہ جو آتا ہے اگر وہ کسی دوسرے یسوع کی منادی کرتا ہے جس کی ہم نے نہیں کی, یا کوئی اور روح تم کو ملتی ہے جو نہ ملی تھی, یا دوسری خوشخبری ملی جس کو تم نے قبول نہ کیا تھا, تو تمہارا برداشت کرنا بجا ہے. It's a wrong man. It's a wrong teaching. Remember, انڈرسٹینڈ کرے اس بات کو کہ پالوس اس بات پر بڑا ایمفسس کر رہا ہے کہ جو تعلیم پالوس رسول کو ملی ہے وہ بطور اپوسل ملی ہے, بطور رسول ملی ہے. یسوع مسیح اس پر ظاہر ہوا ہے, یسوع مسیح نے اس کو اپوائنٹ کیا ہے, یسوع مسیح نے اس کو ordain کیا ہے, یسوع مسیح نے اس کو بھیجا ہے. وہ عرب کا لیے selected by Jesus Christ ہے, اس کو روح القدس نے یہ ریویلیشن دیا ہے, اس سے یہ سارا کچھ لکھوایا ہے. اب کوئی بھی آ کر تھولوجین, کوئی پی ایچ ڈی, کوئی بھی شخص اگر آ کر پالوس کی ٹیچنگز کو بدل دیتا ہے, پالوس کی ٹیچنگز کے اگینسٹ جاتا ہے, پالوس رسول کی خطوط کو نہیں مانتا, تو وہ خطرناک بدعت ہے جو چرچ کے اندر جا رہی ہے. وہ کہتا ہے وہ گناہ, وہ پہلے ہم نے شروع میں پڑھا تھا پچھلی آیات میں کہ وہ مالعون ہے. جو کوئی اس متن اور ٹیکسٹ کو بدل دے گا اس پر لعنت ہو. curse on that who change the text. تو بہت سیریس معاملہ ہے کہ اگر بائبل مقدس کے معنی بدل دیے جائیں تو بائبل میں لکھا پالوس رسول کہتا ہے اس پر لعنت ہو, اس پر لعنتیں آ جائیں گی جو بائبل مقدس کو بدلے گا. بلکہ پالوس یہ کہتا ہے کہ جو باتیں میں نے تمہیں سکھائی ہیں
आसमान का फरिश्ता भी उतर कर उसको बदलने की कोशिश करे तो उस पर भी लानत। तो फिर तो बहुत सीरियस मैटर है। हम अगर इसकी एप्लीकेशन करें, अतलाक करें आज कॉन्टेम्पररी एरा में, मौजूदा दौर में, तो ये तो फिर बहुत सारे निकल जाएंगे इस हल्के से, क्योंकि बहुत सारे बाइबल मुकद्दस को सही तफसीर नहीं कर रहे, बड़ी बड़ी झूठी तफसीरें हो रही, बड़े बड़ी झूठी डॉक्ट्राइन गिरजों में आ रही, बड़े बड़े गलत अकीदे मुतारफ हो रहे हैं, और चर्च इस वक्त डॉक्ट्राइनली मुश्किलात का शिकार, इंटरफेथ बढ़ रहा है, बहुत सारे गिरजों को इकट्ठे करके एक ही गिरजा बनाने की सोच पड़ रही है। दुनिया के अंदर देखिए वन वर्ल्ड ऑर्डर और वन चर्च पूरी दुनिया में, सारे क्या जी सारे ही ठीक है, सारे इकट्ठे करके एक ही गिरजा दुनिया का बना दिया जाए और सारों को कहें कि जी बस एक दूसरे की बर्दाश्त करें, एक दूसरे को टॉलरेट करें, एक दूसरे के साथ बैठें और चलें, आप सारे एक ही हैं। ये तो एंटी क्राइस्ट के काम है सारे, ये तो मुखालिफ मसीह की बातें हैं जो बाइबल मुकद्दस में दर्ज है, और ये भी मुखालिफ मसीह यहाँ भी घुसी हुई है स्पिरिट, जो हम गलतियों की कलीसिया में पढ़ रहे हैं। और पौलुस रसूल कहता है कि क्योंकि जो आता है अगर वो किसी दूसरे यीशु की मनादी करता है जो हमने मनादी नहीं की, उसको एक्सेप्ट ना करें, या ऐसा पाकरू जो हमने आपको दिया, हमारे वसीले से जो रूल कुदस मिला, अब कोई और आकर कह रहा नहीं जी वो गलत है, वो ठीक ही नहीं। तो आज भी देखें बहुत सारे अकीदों के ऊपर कलीसियाओं में मसाइल हैं, कलीसियाएं उलझी हुई हैं। कोई कहता है गैर ज़बान बोलनी चाहिए, कोई कहता है गैर ज़बान नहीं बोलनी चाहिए, कोई कहता पानी का बपतिस्मा लेना चाहिए, कोई कहता पानी का बपतिस्मा नहीं लेना चाहिए, कोई कहता है जी पाक शराकत लेनी चाहिए, कोई कहता पाक शराकत नहीं लेनी चाहिए। ऐसी कई कलीसियाँ हैं, कई नाम है, कई डॉक्ट्राइन है जिसके अंदर, और कन्फ्यूज कौन हो रहा है? कन्फ्यूज कलीसिया के लोग हो जाते हैं जिनका इतना इल्म नहीं, जिनको अब हर्मेनूटिकस या एक्जेजीसस जैसे मजमून तो मुश्किल मजमून है, जब तक प्रॉपर इसकी स्टडी न की जाए इसकी समझ नहीं आ सकती, और जब तक इसको प्रैक्टिस न किया जाए लैंग्वेज समझ में नहीं आ सकती, तो मसाइल बड़े हुए हैं। तो पौलुस रसूल ताज्जुब करता है, he is astonished, continually astonished because of the facts कि तुमने उस गॉस्पल को बदल दिया है जो गॉस्पल हमने तुम्हें सिखाई थी। तो आयत नंबर जो छठी आयत है उसके अंदर जो हमने गुफ्तगू सीखी है पौलुस रसूल की, वो यही थी कि मैं ताज्जुब करता हूँ कि जिसने तुम्हें मसीह के फजल से बुलाया उससे तुम इस कदर जल्द फिर कर किसी और तरह की खुशखबरी की तरफ माइल होने लगे। 9 आयत नंबर 7 की तरफ चलते हैं। आयत नंबर 7 में क्या लिखा है? मगर वो दूसरी नहीं, अलबत्ता बाज ऐसे हैं जो तुम्हें घबरा देते हैं और मसीह की खुशखबरी को बिगाड़ना चाहते हैं। Ho uk estin alo emi tines esse hoi tresonta sumaskai talontes meta stripsai to evangelion to Christo। बात ऐसे हैं। सो सेम आयत वही गुफ्तगू पौलुस रसूल इस आयत के अंदर भी कर रहा है ताकि हमें एनालाइज हो द प्रॉब्लम इज ए सीरियस मैटर इन दिस चर्च, सीरियस मैटर। और 8वीं आयत में वो क्या कहता है? 8वीं आयत में लिखता है लेकिन अगर सीरियस मैटर लेकिन अगर हम या आसमान का कोई फरिश्ता भी उस खुशखबरी के सिवा जो हमने तुम्हें सुनाई कोई और खुशखबरी तुम्हें सुनाए तो मालाउन हो। क्या हो? मालाउन। एला खाए एन हुमेस ए एंगिलियोस एक्स उरानो उ एंगिलिजेटाए होमेन par homen par ha u angeli esometa homen anathema osti।
We will look at this text again into the verse 8 from the interlinears. Ela kai ian homes e angelos ex uranu u angelizetai humen para ho Evangeli esameta ume anathema husto is a husto. It's a very, very imperative sentence. Husto is an emi. emi की गर्दान में जब imperative sentence है और imperative sentence का मतलब होता है हुक्मिया जुमला है और सख्त teaching पलूस इस पे दे रहा है but Allah. But ian plus subjunctive is a conditional sentence. Because subjunctive mood की जब हम discuss करते हैं तो sometimes subjunctive mood become a conditional sentence. So ian के साथ वो attach है कि अगर कोई भी ये command है जिसे में रखें सख्त हुक्म है पौलुस का कि कोई भी if anyone should preach the gospel और that gospel जो हमने preach नहीं की we never preach or evangelizo, gospel, proclamation, a gospel, and this aorist indicator, when it's a middle voice, aorist indicator middle, और aorist को पता है कि हम aorist tense में basically unlimited time define होता है. Aorist को हम past नहीं कह सकते. Aorist basically cover your present and your past and sometimes it's future. इसलिए aorist जो होता है ये आमतौर पर तीनों जो ज़माने हैं उसको कवर कर लेता है और बाज़ दफ़ा हम इसको कहते हैं कि ग्रीक में undefined time. We cannot define the time in aorist. So अगर कोई आसमान से फरिश्ता भी उतरे या हम ही क्यों ना, लेकिन अगर हम होमेस या आसमान का कोई फरिश्ता एंगिलियोस एक्स उरानोस जो आसमान में से नीचे आ जाए and he tried to change the gospel, pervert the message. देख रहे हैं कितना जरूरी है कि आपको तफसीर करनी आनी चाहिए, आपको बाइबल मुकद्दस की एक्सेजीसस की समझ होनी चाहिए. क्या प्रॉब्लम चल रही है, इस कॉन्टेक्स्ट क्या है. रॉन्ग टीचर जो गिरजे के अंदर आए हुए, लेकिन उसने बड़ा एक सीरियस जुमला बोला है. कहता है कि तुम्हें सुनाई, जो हमने तुम्हें सुनाई, कोई और खुशखबरी तुम्हें सुनाए तो मालूम. एनाथीमा, एस्टो, एनाथीमा कहते हैं कर्स, cut off from the grace of God, cut off from the blessings of God. उस पर लानत, उस पर कर्स अगर कोई समतन को बदले. It's a serious matter. It's a very serious matter. अगर कोई इस मतन को बदलेगा तो वो माला हो. तो पौलुस अपसेट है, पौलुस परेशान है, पौलुस दुखी है कि उसकी गैर मौजूदगी से वो सारी टीचिंग बदली गई, सारे मामलात ख़राब हो गए हैं, जो उसने फाउंडेशन बनाई थी गिरजे की वो ख़राब हो गई है.
بلکہ متاثر ہو گئی ہے، تو دیٹ سیریس میٹر. ضروری ہے کہ ہم اس سے سبق سیکھیں، اس کو انڈرسٹینڈ کریں. 23-14 میں لکھا ہے، اور جنہوں نے آپس میں یہ سازش کی وہ 40 سے زیادہ تھی. بس انہوں نے سردار کائن اور بزرگوں کے پاس جا کر کہا کہ ہم نے سخت لعنت کی قسم کھائی ہے کہ جب تک پالوس کو قتل نہ کر لیں کچھ نہ چکھیں گے. دیکھ رہے ہیں کتنی زیادہ پالوس سے نفرت ہو رہی ہے. بس انہوں نے سردار کائن اور بزرگوں کے پاس جا کر کہا ہم نے سخت لعنت کی قسم کھائی ہے کہ جب تک پالوس کو قتل نہ کر لیں کچھ نہ چکھیں گے. سیریس میٹر. اور پہلا کرنتھیوں 12 میں کیا لکھا ہے، بس میں تمہیں جتاتا ہوں کہ جو کوئی خدا کے روح کی ہدایت سے بولتا ہے وہ نہیں کہتا کہ یسوع مالعون ہے، اور نہ کوئی روح القدس کے بغیر کہہ سکتا ہے کہ یسوع خدا. یعنی دیکھ رہے ہیں آپ جیوش ٹیچر جو تھے وہ یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ یسوع مالعون ہے. جیزس از ناٹ دا فائنل اتھارٹی. سو کریٹیکل سچویشن ہے، ویری کریٹیکل سچویشن جو غلطیوں کی کلیسیا فیس کر رہی ہے. اور پالوس ان ساری ٹیچنگز کے اوپر اپنے کامنٹس کر رہا ہے اور پیش کر رہا ہے اور بات چیت کر رہا ہے اور سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے. گو اس کو اس میں اپنی لائف تھریٹ ہے، اس کی زندگی کو بھی خطرہ ہے. سو غلطیوں کی کلیسیا ان سارے مسائل کا سامنا کر رہی ہے. آج اس کا اطلاق کیسے کریں گے؟ میں نے آپ کو وہی تو بتایا. آج بھی بہت ساروں کے پاس تو سورس ہی نہیں ہے کہ بائبل مقدس کو سمجھیں کیسے، میڈیٹیٹ کیسے کریں، ریسرچ کیسے کریں، لائبریریز کا یوز کیسے کریں، ہاؤ وی ول انڈرسٹینڈ دا میننگس. ضروری ہے کہ ہم اس سے سیکھیں اور اس کی جو سیریسنس ہے اس کو انڈرسٹینڈ کریں تاکہ ہمارا خدا بند جلال پائے اور ہم پورا انصاف کریں متن کے ساتھ اور ٹیکسٹ کے ساتھ. کمنٹری بھی اگر کو پڑھتے ہیں، کچھ سرمن بھی سنتے ہیں تو ضرور چیک کریں، دیکھیں کہ آیا یہ تعلیم ٹھیک ہے، اس کو مانا جانا چاہیے، اس کو عقیدے کا حصہ بننا چاہیے یا نہیں بننا چاہیے. اگر وہ ٹیچنگ ٹھیک نہیں ہے، اگر وہ کلام مقدس پر پوری نہیں اتر رہی، we can reject it. Don't make your doctrine on these teachings. So میرا ایمان ہے کہ اس لیکچر سے بھی آپ نے بھرپور سیکھا ہے. چیلنج ملا ہے ہم سب کو کہ ہم نیو ٹیسٹمنٹ ایکسیجیسس کے اس پرنسپلس کو سمجھیں، انڈرسٹینڈ کریں، ایکسیجیسس پر کام کریں، گرامر پر کام کریں، گریک کی کتاب کھولیں اور پڑھیں، مختلف ٹرانسلیشنز کو دیکھیں، متن کو پڑھیں، ٹرانسلیشن نکالیں، پھر ٹرانسلیشن کو چیک کریں، کامنٹریز اینڈ پہ رکھیں. انٹرلینئر کو پڑھ کر آپ وہاں سے کاپی نہ کریں بلکہ سمجھیں تاکہ آپ متن اور ٹیکسٹ کو بہتر طور پر سمجھ کر ایک بہتر تفسیر کر سکیں جس پہ ٹرسٹ کیا جا سکے، جس پہ بھروسہ کیا جا سکے، جس کے ساتھ انصاف ہوا ہو کہ انہوں نے متن کے ساتھ بہت انصاف کیا ہے. میرا ایمان ہے آپ یقیناً یہ سارے لیکچر کاپی پینسل کو ساتھ رکھ کے، بائبل کو ساتھ رکھ کے، نوٹ بک ساتھ رکھ کے پڑھ رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں اور ریویو بھی کریں. اور جو آیات میں چھوڑوں گا، اس 8 آیات ہم نے کی ہیں اور کل جو میں لیکچر دوں گا وہ نیکسٹ چیپٹر پہ دوں گا. باقی جو ہماری یاد رہ جائیں گی وہ آج ہوم ورک آپ نے کرنی ہے، آپ نے خود اس پہ کام کرنا ہے. کیونکہ 1 by 1 ہم ساری نہیں کریں گے، کیونکہ 1 by 1 تو بہت زیادہ ٹائم چاہیے، لیکن ہم بیسکس کرتے جا رہے ہیں. باقی جو یاد ہم چھوڑ رہے ہیں وہ آپ نے ایز اے ہوم ورک اپنے گھر پہ کرنی ہے تاکہ جب پھر ہم اس پہ رپورٹ آپ سے لوں گا، میں آپ کی نیو ٹیسٹمنٹ ایکسیجیسس کا پیپر لکھواؤں گا تو میں کوئی بھی آیت آپ کو دے سکتا ہوں اور اس آیت سے میں انالائز کروں گا کہ آیا آپ کو نیو ٹیسٹمنٹ ایکسیجیسس آتی ہے یا نہیں آتی. تو یہ صرف محض لیکچر نہیں سننے، یہ سیکھنے کی باتیں ہیں اور اس کو پریکٹس کرنا ہے اور چرچ کے لیے ایک بابرکت خادم بن کر اپنی ٹیچنگز کو مؤثر رکھنا ہے. اوکے، گاڈ بلیس یو، تھینک یو ویری مچ. چھوٹی سی دعا کریں تاکہ خداوند
ہمیں برکت دے اور نیکسٹ لیکچر کے لیے ہمیں تیار کرے۔ آسمانی باپ شکر گزار ہے تیرے کلام کے لیے، تیرے الہام کے لیے، تیرے مکاشفوں کے لیے جو تو ہم پر کھول رہا ہے، ہم اس کو اسٹڈی کر رہے ہیں۔ برکت دے تاکہ ہم اس کو سمجھیں اور تیرا نام عزت اور جلال پائے۔ ہماری بڑی مدد اور رہنمائی کر، سننے والوں کو برکت دینا خدا، اور جب وہ اس پہ ہوم ورک کرتے ہیں سب بلیس ہوں اور برکت پائیں۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے